बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफ राज और ये मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, आज बरतानवी पार्लियामेंट ने पुरजोर अंदाज में भारत की मजम्मत की है और मकबूजा कश्मीर के अवाम से खुलकर इजहार यकजहती किया है। आज बरतानवी अरकान पार्लियामेंट की जो तकारीर हैं वो सुनने वाली थी। जिस तरीके से उन्होंने मुहासरे में गुज़श्ता 1.5 साल से जो कश्मीरी अवाम है उनके हवाले से आवाज़ उठाई है, दुनिया के ज़मीर को झंझोड़ने की कोशिश की है, यकीनन वो काबिल तारीफ़ हैं। बाकी दुनिया को भी उनकी तकलीद करने की ज़रूरत है। आज हमारा पहला मौजू ये है कि बरतानवी पार्लियामेंट के अरकान ने किस तरीके से मकबूजा कश्मीर के अवाम के हक़ के अंदर आवाज़ उठाई है। साथ ही प्रोग्राम में ज़िक्र करेंगे कि इस वक्त दिल्ली के अंदर किसानों का मुजाहरा जारी है और एक अरसे से वहाँ बैठे हुए हैं और वहाँ पे खालिस्तान के हक़ में अब आवाज़ें बुलंद होना शुरू हो गई हैं। इस हवाले से मोदी सरकार किस मुश्किल के अंदर है और मुजाहिरीन क्यों अभी उनकी बात मानने के लिए तैयार नहीं है, यह हमारा मौजू। और प्रोग्राम के अंदर जिक्र करेंगे कि सेनेट में ओपन बैलेट के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट का केस है उसके अंदर पेशरफ्त क्या है और उसमें क्या किया जाना चाहिए, इस पर भी करेंगे बात। पहले मौजू की तरफ बढ़ते हैं। और ये सब तकरीरें हम सुन रहे थे अरकान पार्लियामेंट की, उसमें कंजर्वेटिव पार्टी के लोग हैं, लेबर पार्टी, तकरीबन तमाम पार्टियों के लोग हैं, तीनों पार्टियों के हैं। और जिस तरीके से उन्होंने इस मसले का अहाता किया है और तमाम पहलुओं के ऊपर उन्होंने इसको उजागर किया है। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान की पार्लियामेंट में भी इतना डेडिकेटेड किस्म का और इतना मेहनत करके और सारे फैक्ट्स एंड फिगर निकाल के डिबेट नहीं हुई जितनी ये डिबेट हुई है। और आप अंदाजा करें कि इसके अंदर एक मिनिस्टर और तकरीबन 10 के करीब एमपीज ने हिस्सा लिया है, जो कि एक बहुत बड़ी तादाद है। और सबसे बड़ी बात है कि सारा ओवन जो है उसने ये शुरू किया। सारा ओवन बेसिकली इट्स चाइनीज ओरिजिन की औरत है और ये वहां पर आके उनके पेरेंट्स सेटल हो गए थे और फिर ये ब्रिटिश उसमें रही है और ये लेबर पार्टी की तरफ से। असल में होता यह है कि कश्मीरियों के बारे में या पाकिस्तान के बारे में या इंडिया के बारे में लेबर पार्टी का रवैया जो है थोड़ा सा सॉफ्ट रहा है हमेशा, लेकिन कंजर्वेटिव पार्टी जो है वो प्योर गोरा टाइप जिसे कहते हैं, पक्का गोरा, मुल्क खुद भी गोरे भी कहते हैं पक्का गोरा, क्योंकि वो यहाँ सुन के गए होते हैं, तो पक्का गोरा टाइप जो रवैया है उसको उन्होंने वो होता था। लेकिन इस दफा हैरानकुन बात यह है कि इसमें इन्होंने सबसे पहले बात यह है कि सारा ओवन ने लॉकडाउन से बात शुरू की है और उसने इंटरनेशनली इसको एक्नॉलेज किया है, जो कि इंडिया नहीं मानता कि 5 से 7 लाख फौज जो है तुम्हारी वहां है इतने छोटे से इलाके के अंदर। तो ये 5 से 7 लाख फौज क्या कर रही है। और सबसे बड़ी बात यह है कि उसने इसमें रेप का जिक्र किया है उनकी, और उसने कहा है कि दे हैव बीन रेप्ड एट द डोर स्टेप्स, घरों को दरवाजों पर रेप किया है औरतों को, कि बाहर निकाला है, दरवाजों पर रेप किया गया है और उनको घर के अंदर जो अलग ले जाया जाता है किसी और जगह पे। और फिर उसने उन वाक़यात का जिक्र किया है कि इनको बच्चों को ले जाया जाता है और उनको थाने में रख के फिर स्पीकर लगाए जाते हैं उनके मुंह के आगे जब उनको मार पड़ रही होती है, ताकि उनकी आवाज़ें जो है पूरे घर तक पहुंचे। इसके साथ साथ उसने पनाह की दरखास्तें और सब कुछ, और साथ उसने एक लफ्ज़ का जिक्र किया है कि ये खातून है इसको जो है अपना कम से कम और कुछ नहीं तो इसने कहा है कि मोदी को कम से कम और कुछ नहीं कि एक स्टेट टेररिज्म के एजेंट के तौर पर डिक्लेयर किया जाए। फिर उसके बाद अगली तो तकरीर थी वो एक कंजर्वेटिव पार्लियामेंट के रुकन की थी, जेम्स डैली। अच्छा, दोनों का बयानिया एक है। ये हैरान कौन, ये बरतानिया में इससे पहले कभी नहीं। आप देखें ना, पूरे मुसलमानों की तादाद भी अगर लगा ले तो कितनी होगी, इतनी सी मुख्तर की। उस मुसलमानों के अंदर भी अपना अलजायर के भी हैं, सऊदी अरब के भी हैं, सीरियन भी, दुनिया जहान के बैठे हुए वहां पर, इराक की है बहुत ज्यादा, ईरानी बहुत ज्यादा जो डिफेक्ट किए गए थे। उसके बावजूद भी कश्मीरी और पाकिस्तानी बहुत कम है एज कम्पेयर टू दी ओवरऑल मुस्लिम पॉपुलेशन और इमिग्रेंट्स पॉपुलेशन। उसके बावजूद भी इतना ज्यादा साथ देना। और उसने जो एक बात की है इस बंदे ने कंजर्ट, उसने कहा है कि सबसे बुरा रोल जो है ये वेस्टर्न मीडिया का है इस मामले के अंदर। उसने कहा आई डोंट नो कि व्हाई द वेस्टर्न मीडिया इज साइलेंट। और वो उसने ये कहा है कि मुझे लगता यह है कि कोई मतलब देखो ना, हुकूमतों के है कि हमने ट्रेड करनी है, हुकूमतों की है कि हमने जनाब हमारा कोई इतना बड़ी मार्केट है, कोई बिजनेसमैन कहे कि मेरा कारोबार रुक जाएगा। मीडिया जो है उसका बहुत ज्यादा लॉबी सिर्फ एंटी मुस्लिम होने की वजह से वो इस इंडिया के जराइम को छुपाती है। और वो कहता है इसी तरह
जेम्स जो स्पेलर है, ये अगेन लेबर पार्टी का, इसने सिखों की बात की है। इसने कहा है कि जो पंजाब की सूरत हाल जो है, ऐसा लगता है कि पंजाब और कश्मीर की जो सूरत हाल है, ये इंडिया को एक दिन पाकिस्तान के दरमियान एक बिल्कुल बफर जोन बना देगी और ये दोनों इलाके जो हैं पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान आ जाएंगे और इंडिया का एक्सेस बिल्कुल। और उसने यही कहा है कि इस सारी सूरत हाल के अंदर कि कम से कम और कुछ नहीं तो मकबूजा कश्मीर की डेमोक्रेसी की बात की है, रेफरेंडम की बात की है। फिर उसने ये कहा है कि 84 से जिस दिन गोल्डन टेम्पल में फौज घुसी है और उसके बाद इंदिरा गांधी का कत्ल हुआ है, उस वक्त से पूरे का पूरा जो रीजन है वो डिस्टर्ब है और पूरे का पूरा रीजन एक खास नफरत का लंबरदार है। और फिर उसने बताया मेरे ब्रदर सिक्स यहाँ बैठे हुए हैं, ये अपनी लिबास की वजह से बहुत आसानी से आइडेंटिफाई होते हैं और आसानी से विक्टिम बन जाते हैं। फिर एक कंजर्वेटिव पार्टी की एक और है सारा बटलैकनर जो है, उसने ये कहा है कि हमें सबसे पहले ये सोचना चाहिए कि और हमें अपने बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि अगर इन दोनों ताकतों का किसी भी तौर पर अगर एक दफा तवाज़ुन खराब हो गया एटॉमिक पावर, और उसने फिर वो एटॉमिक जो उसकी वॉर की एक्सीजेंसीज में उसको सुना था बड़ा खौफनाक, इस पर हमने शायद डिस्कस भी किया है कि अगर इन दोनों मुल्कों ने छोटे आपस में भी चला दिए तो अगले 15 साल तक एक न्यूक्लियर विंटर जो आएगा पूरी दुनिया के ऊपर, और 50 छोटे छोटे जो है ना इतने से टिनी जो एटम बम भी चल गए तो विंटर आएगा, 20 साल तक फसलें नहीं उगेगी। फिर वो नासा तो हमारे उसने बड़ा जबरदस्त पॉइंट उठाया कि 2015 से 2020 के दौरान बर्तानिया ने कितने अरब पाउंड का असला भारत को बेचा है इस पे, और ये इस्तेमाल हो रहा है मकबूजा कश्मीर के अवाम के ऊपर। ये सवालात जो है ये कभी भी इंडिया के बारे में कभी नहीं उठाए। मैं वैसे कह रहा था कितनी बड़ी पेशरफ्त है ये आज की जो तकरीरें हुई हैं। 2-3-4 चीजों को साथ मिलाएं, मुझे लगता ये है कि बरतानिया जो है ना उसके बारे में जो तमाम जितने भी तजिया नगार हैं जो डीप सोचने वाले, एक तुम्हारे यहाँ होता है ना खबर पड़ी और उसके बाद वो कहते हैं कि बरतानिया 77 से लेके अब तक इस चीज का दुख सीने में दबाए हुए है कि अमेरिका ने उसके खिलाफ मूवमेंट चलाई थी, उसको अमेरिका से निकाला था और उसके बाद फ्रांस को वहां पर एंट्री मिली थी। सही, आपको याद होगा ये मुजस्समा आजादी जो है ये फ्रांस का तोहफा है और फ्रेंच फोर्सेस जो थी वो वहां पर आई थी। वो कहते हैं जब भी मौका मिलता है बरतानिया को वो अमेरिका को डिच करने की कोशिश करता है किसी न किसी मकाम पर। वियतनाम की सारी जंग का जो प्रोपेगेंडा है अमेरिका के खिलाफ वो बीबीसी से उठा था। अब बीबीसी ने उसका जो इमेज है उसी किस्म का बिल्ड करने की कोशिश की थी। आप कभी एक आम गोरे को देख लेना तो वो जो है ना वो गोरा वो गुफ्तगू करते हुए अमेरिका का बड़ा खास तरीके से मजाक उड़ाएगा। मसलन निक्सन ने किताब लिखी थी हैरोस, वो मेरे हाथ में थी, तो हम एक बरतानवी कपल जो था वो यहाँ पर उससे गुफ्तगू हो रही थी, पॉलिटिकल ड्रामा हो रहा था, उस जमाने में आए हुए थे। तो उसका पहला जो टाइटल था, निक्सन ने खलूस नीयत के साथ कहा था कि मेरा सबसे जो पसंदीदा शख्सियत है वो है चर्चिल, और चर्चिल का उसने टाइटल लिखा था लार्जेस्ट मैन ऑफ द हिस्ट्री। तो इनको बुरा लगा कि ये कोई जुबान ठीक नहीं, तो इसने मस्त लार्जेस्ट मैन, अमेरिकन जो है ना वो नाक में ले जाता है ठोनी, इस तरह वो करते हैं। तो उसने ये अब वो इसी तरह मैं एक दफा खड़ा था उसके अंदर लिफ्ट में, तो अमेरिकन जो थे उसको 2-3 गोरों ने पकड़ा हुआ था ना उसमें ट्यूब में, तो पकड़ा हुआ था वेयर फ्रॉम हियर यू, तो उसने कहा फ्रॉम ओ कैलिफोर्निया, बिग रोड, ओ फिर आगे शुरू हो यस बिग रोड 9 टाइप ऑफ रोड वाला ये, तो ये उसको बड़े मजे से सुन रहे थे, वो अपने बातें कर रहा था। So you go on sizes, yes, size is very important for America, वो उस तरह, तो ये इस तरह का मजाक जान के। अच्छा, और ये सब ये जो आज की पेशरफ्त है, अब यूरोपीय यूनियन भी इसको अच्छा उसमें आप दूसरे यूरोपीय यूनियन का अपना मसला है, अक़वाम मुत्तहिदा का जो यूनाइटेड नेशंस का जो जेनेवा का ह्यूमन राइट्स का वो स्टेशन है वो एट स्टेक है, उसकी रेपुटेशन एट स्टेक है कि उससे किस किस्म के लोगों को। फिर यूरोपियन यूनियन के साथ उन्होंने ये किया है कि इंडियंस ने अपने जाती तल्लुकात की बुनियाद पे एक फेक किस्म की विजिट करवाया और उस विजिट के ऊपर भी जो लोगों ने बातें की ये सारा कुछ बांडा फूट गया था, वो बांडा फूट गया। असल मसला ये है कि इंडिया इस वक्त जो बैड प्रेस फेस कर रहा है, पाकिस्तान क्या कर रहा है?
آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ سارے کا سارا جو ہے یہ جو کچھ ہوا ہے یہ کیوں ہوا ہے؟ میرے نزدیک جو مجھے سمجھ آتی ہے کہ اس وقت امریکہ نے آفٹر ایئرز اینڈ ایئرز کم از کم 60 سال کے بعد امریکہ کے اور انڈیا کے اتنے سٹرونگ ریلیشن شپ بلٹ اپ ہوئے ہیں، کیونکہ نہرو سے لے کے اندرا گاندھی سب جو تھے دے ور ان دا رشین گلوب. ایون جب امریکہ لڑ رہا تھا روس کے ساتھ افغانستان میں، اس وقت بھی رشیا کے ساتھ تھا، رشین لابیز کے ساتھ تھا انڈیا. آپ کو یاد ہوگا کہ پاکستان تو لڑ رہا تھا، امریکہ تو پاکستان کے ساتھ تھا، اور امریکہ اس وقت کرنے کے لیے بھی ہمیں بھی اگر 4,500 اسکالرشپ دیے تھے یو ایس ایڈ کے، تو انڈیا کو بھی دے دیتے 4,500 برابر، تاکہ کوئی مسئلہ نہ ہو جائے. لیکن پہلی دفعہ ہوا ہے کہ فرنٹ مین سٹیٹ جو بنی ہے وہ فرنٹ مین سٹیٹ جو ہے وہ انڈیا بنی. آپ کو پتا ہے کہ ٹرمپ کے پہلے جو ہے ابھی یہ ان دنوں میں ایک قرارداد پیش ہوئی تھی کہ پاکستان کو نان نیٹو الائنس سے نکال دیا جائے، اور وہ قرارداد جو تھی وہ پھر ڈونلڈ ٹرمپ میں چلے گئی، کیونکہ ٹرمپ کو ان کو اپنی پڑ گئی نا سارے ان کو. لیکن اس وقت وہ چاہتے یہ ہیں کہ برطانیہ یہ چاہتا ہے کہ اور کچھ ہو نہ ہو اس چائنا انڈیا کی لڑائی کے اندر انڈیا کی ہیجمنی چاہتا ہے امریکہ، تاکہ انڈیا اپنے آپ کو اسٹیشن کرے. وہ چاہتے یہ ہیں کہ اس معاملے کے اندر دونوں کے دونوں جو ہے نا لڑتے لڑتے ہو گئے گم ایک کی چونچ اور ایک، دونوں طاقتیں کلیپس کریں، اور کلیپس دونوں کیا کرتی. تو اتنی بڑی جو ہے نا 11 بندے جو بولیں اور ایک موضوع کے اوپر بولیں. یہ کبھی عراق کے بارے میں بولا جاتا تھا، طالبان کے بارے میں بولا جاتا تھا، اس کے بعد کبھی کبھی کیوبا کے بارے میں بولا جاتا تھا، کشمیر پہ بولا جاتا، کشمیر پہ پہلی دفعہ ہسٹورک ہے. اور اتنا بڑا ہسٹورک معاملہ ہے، اس کو پاکستان کو کیا پاکستان کو اب کیا کرنا چاہیے؟ یہ ہو گیا، پاکستان کو اس کو کیا آگے کیا برطانیہ کے اندر بذات خود ان لوگوں کی تقریروں کے ایکسٹریکٹ لگا کے آپ کو شائع کرنے چاہیے، پوسٹرز بنانے چاہیے ان کی تقریروں سے لے کے، اور ان کے وہ کارڈز بنا کے لوگ نکلیں. اتنی بڑا آپ کے پاس کراؤڈ بیٹھا ہوا ہے. آپ مجھے بتائیے کہ آپ اگر کونسلیٹ جنرل برمنگھم میں چلے جائیں، کونسلیٹ جنرل جو ہے مانچسٹر میں چلے جائیں، ہر کونسلیٹ کے باہر 100-200 بندہ جو ہے وہ پاسپورٹ کے اوپر ویزا لگوانے کے لیے بیٹھا ہوتا ہے. ہر بندے میں نے 1000 1500 2000 بندوں کا کراؤڈ اکٹھا کرنا کوئی مشکل کام ہی نہیں. پی ٹی آئی کیوں نہیں کرتی؟ نون لیگ کیوں نہیں کرتی؟ ان کو اپنے جھگڑوں سے فرصت ملے تو پھر وہ صرف نواز شریف کے دروازے کے اوپر جا کے وہ کرنے کی، یا وہ دوسرے جو اس کے دروازے پہ جا کے وہ کرنے کی. یہ اگر صرف میں کہتا ہوں اس کے ایکسٹریکٹ نکال کے وہ بلیک میں کر کے آپ کو پتا ہے کہ کتنا ایکسپلائٹ کیا جاتا ہے. اور یہ تو اتنی بڑی چیز ہے کہ ان کی باتیں، ان کی تصویریں لگا کے، اور آج کل تو اس کی ابھی تک سوشل میڈیا پہ ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر یہ وائرل ہو جاتی ہے، ان کی تقاریر اور ساری پیکیجز بنائے. ظاہر میڈیا تو اپنا رول ادا کر ہی رہا ہے، ہم نے بھی کیوں کیا، باقی بھی کریں گے، لیکن ڈیجیٹل میڈیا اور انٹرنیشنل پریس اب یہ کریں گے نا تو ان کا میڈیا جو ہے اگنور نہیں کر سکے. بالکل. اور پھر سب سے بڑی بات ہے کہ اپنے مسلمان لابیز نکالیں، مسلمانوں کو جو ساتھ رہتے ہیں آپ کے، سکھوں کو ساتھ نکالیں. نکلے بھی ہیں، پہلے بھی ماضی میں بھی ایسے کئی واقعات ہیں. چلیں ناظرین لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد آئیں گے اور ذکر کریں گے اور ڈیولپمنٹ جو دہلی میں اس وقت جاری ہے، کسانوں کا مظاہرہ اور خالصتان کے حق میں آوازیں. جی ناظرین، بریک کے بعد ایک بار پھر خوش آمدید. نئی دہلی کے اندر کسانوں کا احتجاج جاری ہے، اور اب جو ہے وہ نئی بات اس میں یہ ہوئی کہ وہاں کے سکھ اب کھلم کھلا خالصتان کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں. اور ایک تو اب انٹرویو سن رہے تھے جس میں کہا کہ جلد لال قلعے پر خالصتان کا پرچم لہرایا جائے گا. اور یہ سب کتنے کی اہمیت کا حامل ہے کہ ایک طرف سپریم کورٹ بھی دعوت دے رہی ہے کہ بھی فیصلہ مان لیں، لیکن وہ کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے، اور اتنی شدید ٹھنڈ کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں خیمے لگا کر. اور ابھی میں سن رہا تھا کہ کھلم کھلا خالصتان کے حق میں آوازیں بلند ہو رہی ہیں، تحریک زور پکڑ رہی ہے. یہ اب چیز رکنے والی ہے؟ دیکھیں، ہمارے پروگرام میں 3 دفعہ سکھ فار جسٹس کے وہ صاحب آئے ہیں، اور انہوں نے ایک ہی کہا تھا کہ کوئی اور راستہ تمہارے پاس نہیں رہے گا کہ تمہیں خالصتان کا پرچم بلند کرنا پڑے گا، کیونکہ انڈیا جو ہے اب اس بات کے اوپر تل گیا ہوا ہے کہ بحیثیت سکھ آپ کی کمیونٹی کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے معاشی طور پر.
اس لیے کہ بیسیکلی گرین باسکٹ کہا جاتا ہے اس پورے انڈیا پنجاب کو، کہ یہیں سے پورا انڈیا جو اس کو فیڈ کیا جاتا ہے، ہماچل پردیش ہو گیا، ہریانہ ہو گیا، اور یہ بیسیکلی پنجاب کا حصہ تھا. ایون دلی بھی پنجاب کا حصہ ہوتا تھا، وہ تو بات کیونکہ ہیڈ کوارٹر تھا. جیسے اسلام آباد پنجاب کا حصہ تھا، اب وہ فیڈرل گورنمنٹ کا حصہ بن گیا، لیکن پہلے تو پنجاب کا حصہ تھا. 9 اگست 2020 سے یہ اسٹرائک شروع ہوئی ہے. آج 5 مہینے 5 دن ہو گئے ہیں. مطلب یہ کوئی چھوٹا معاملہ نہیں. یعنی آپ اندازہ کریں، آہستہ آہستہ چھوٹے چھوٹے جلوس نکلتے رہے، جلسے ہوتے رہے، ریلیاں ہوتی رہیں، باقی سارے کام ہوتے رہے. 24 دسمبر کو انہوں نے ریل روکو تحریک شروع کی اور اس کے بعد کہا کہ ہم اس کو آگے لے کے چلتے. 27 نومبر کو ان کا روڈیں بند کرتے ہیں اپنے علاقوں کے اندر، اور پھر 27 نومبر کو انہوں نے کہا کہ اب ہم دلی چلتے ہیں. اور پھر وہ جا کے دلی کے ارد گرد جا کے بیٹھ گئے. یہ دلی کی وہی جگہ ہے جو جسے ہم پالم کا علاقہ کہتے ہیں، اور یہ راستہ آتا ہے پانی پت سے. اور آج کمال کی بات ہے کہ 14 جنوری ہے. 14 جنوری وہ دن ہے جس نے بر صغیر پاک و ہند کی تاریخ 1761، یعنی تقریباً کتنے سال ہو گئے، 200 سال، 250 سال ہو گئے. 250 سال پہلے بر صغیر کی تاریخ جو تھی ایک دفعہ الٹ کے رکھ دی تھی. یہ تیسری فائنل پانی پت کی لڑائی سمجھی جاتی ہے. پہلی لڑائی جو تھی وہ تھی بابر جب آ کے لڑا تھا، اور دوسری وہ تھی میرے خیال اکبر والی، اور وہ تو تیسری یہ لڑائی. پانی پت کی یہ لڑائی، پانی پت بہت بڑا میدان ہے، یہ گڑبنگاؤں سے آگے اس کا روہتک کے علاقہ. اس لڑائی کے اندر اورنگزیب عالمگیر کے انتقال کے بعد مرہٹے اور یہ سارے لوگ جو تھے، انہوں نے ایک بہت بڑا، ایک شاہ عالم ثانی کا زمانہ تھا، ایک بہت بڑا اتحاد بنایا کہ ہم پرانی جو انڈیا کی حکومت تھی، گپتاس کی حکومت، موریہ کی نہیں، گپتاس، کیونکہ موریز میں اشوک آ جاتا ہے، اور اشوک بدھ ہو گیا تھا. اور اشوک کی حکومت چونکہ ایک بدھ کی حکومت تھی تو ہندو تعصب اس کو نہیں مان سکتے. اگرچہ کہ وہ 4 جو شیروں والا وہ ہے نا نشان، یہ بیسیکلی اشوک کا نشان تھا. یہ اشوک کی لاٹ ہوتی تھی جس کے نیچے اس نے مختلف ایڈکٹ فرمان لکھے. یہ سارناتھ کا میوزیم، میں خود گیا ہوں وہاں پر، اور میں نے وہ دیکھا ہے جہاں وہ یہ پڑا ہوا ہے. سارناتھ وہ جگہ ہے جہاں بدھ اترا تھا، اپنا اس سے گیا سے اترا تھا، بدھ گیا سے، اور اس نے آ کے وہاں خطبہ دیا تھا. صحیح. اور اس پہ وہاں اشوک نے بہت بڑا ٹیمپل بنایا ہوا ہے. تو اشوک کو گپتا کی جو امپائر ہے، جو کٹر ہندو امپائر ہے، اس کو دوبارہ روایت کیا جائے. اور دکن سے بالاجی باجی راؤ اور شیواجی اور یہ سارے جو تو لکھنے تھے، اور انہوں نے آلموسٹ پورے انڈیا کو فتح کر لیا تھا. صحیح. اور شاہ عالم ثانی جو تھا وہ ایک بالکل محبوس ہو کے اندر رہ گیا تھا، اور اس کے بارے میں کہا جاتا تھا شاہ عالم از دلی تا پالم. دلی سے پالم وہ ایئرپورٹ والی جگہ ہے، اور شاہ عالم کا اقتدار جو ہے دلی سے پالم تھا. اور کیوں نہیں ہو سکے تھے؟ کیونکہ بنیادی طور پر جو بالاجی باجی راؤ شیواجی تھا، اس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ اچھی ذات کا نہیں ہے، اس کو ہم نہیں بنانا چاہتے، یہ نہ برہمن ہے اور نہ راجپوتوں میں سے آتا ہے، تو یہ نہیں بن سکتا. اور ہوا یہ تھا کہ انہوں نے کہا تھا آخر تم شاہ عالم ہی رہے. شاہ ولی اللہ نے خط لکھا تھا احمد شاہ ابدالی کو، اور احمد شاہ ابدالی 35,000 گھوڑے جو ہیں لشکر لے کے آئے تھے. اور اس 35,000 لشکر میں آپ اندازہ کریں کہ اس پورے علاقے کے اندر اس نے جب دیکھا تو 4.5 لاکھ لوگ جو تھے وہ شیواجی کے ہاتھی، 1.5 لاکھ ہاتھی تھا، اور اس نے مرہٹے سارے. اور میں اس دن وہی بات کر رہا تھا کہ ہم باتیں کرتے ہیں، ہم لوگ جو ہیں یہاں پر، انہوں نے لاہور میں بیٹھ کے محمود خان اچکزئی نے بات کی ہے کہ جناب وہ جو ہے کیا نام ہے، یہ جو ہے رنجیت، لاہور گئے تھے، لڑوان سے لڑے تھے. جو کمانڈر ان چیف تھا، سیکنڈ کمانڈر ان چیف، وہ ایک پٹھان مسلمان تھا شیواجی کا، جو وہاں سے چلا تھا. اور اس کے ساتھ دکن والوں نے بھی اور بھی ریاستوں نے ساتھ دیا تھا. لیکن احمد شاہ ابدالی نے پانی پت میں ڈیفیٹ دی تھی آج کے دن 14 جنوری 1767 کے بعد. اور حالت یہ ہوئی تھی کہ پاگلوں کی طرح خبر پہنچی ہے جس وقت تو پاگلوں کی طرح چیخیں مار مار کے لوگ روئے تھے. اور پھر یہ چلا گیا تھا. پھر یہ شیواجی جاتے اس نے کہیں مندروں میں گھومتا رہا، کہیں وہیں جا کے اس نے خودکشی کر لی، اس میں مر گیا. تو یہ بنیادی طور پر آج کا دن جو ہے
पूरी इंडियन तारीख में, जैसे कहना इतिहास लिखा गया था, इतिहास में लिखा गया था कि 45,000 बंदे भी काफी होते हैं तुम सारों को शिकस्त देने के लिए। और फिर अहमद शाह अब्दाली वापस अपने इसमें चला गया। तो आज मैं बता रहा हूं कि वो उसी इलाके के अंदर इस वक्त ये स्ट्राइक जारी है। तो उसने कहा था कि कभी एक वक्त आएगा कि तुमको खालिस्तान का नारा लगाना पड़ जाएगा। आप अंदाजा करें कि इस वक्त कम से कम 22 तंजीमें हैं इनकी फार्मर्स की जो लगी हुई है। सबसे अहम तरीन खतरा ये है कि नवंबर में, अब देखें गंदम की ब्याई शुरू होती है, इस वक्त हो चुकी है। इनमें से कोई किसान अपने खेतों में नहीं गया, गंदम बोने के लिए नहीं गया, सारे बैठे हैं, सारे वहां बैठे हुए। अब क्या होगा, या तो इंडिया अपने पूरे 1 अरब 20 करोड़ लोगों के लिए गंदम मंगाएगा, या कुछ और करेगा, इंपोर्ट करेगा। और इंपोर्ट जब होगी तो उसकी कॉस्ट किस लेवल पे जाएगी। ये सारा क्राइसिस जो है इंडिया को आगे फेस करना है। और वो कर क्या देंगे, वो कहेंगे ये देशद्रोही है। ये जैसे हमारे एक लफ्ज बन गया है कि गद्दार है, गद्दार है। वहां देशद्रोही का लफ्ज होता है, और उस देशद्रोही की सूरत हाल, यानी तासुब का लेवल ये है। कल मैं एक सिख की तकरीर सुन रहा था, उसने कहा देखो तुम अजीब व गरीब लोग हो कि जो बंदा तुम्हारा जहाज गिरता है जिसका अभिनंदन का, और अभिनंदन वापस आता है, तो तुम हिंदुत्व वाले जो है, जो राष्ट्र साहब, वो कहते हैं कि इसको जनाब वो ना दें, मेडल दे दें, क्या सबसे बड़ा अवार्ड जो है उसका कौन सा अवार्ड है, फेमस अवार्ड, वीर चक्र दे, इसको वीर चक्र दे दें। कि तुम्हारी लेवल ये है तासुब में कि जो शिकस्त खा के आए उसको वीर चक्र देते हो, और सिखों के बारे में तुम कहते हो कि ये सूरत हाल है। और इस तरह की गालियों भरे भरे सिखों के चल रहे हैं। जहर बात, पंजाबी जुबान के अंदर गाली तो इसलिए होती है ना, वो तो एक रूटीन की चीज होती है। फिर वो जो औरतों का प्रोटेस्ट अपनी जगह है, बूढ़ों का, बाकियों लोगों का, एवरीबॉडी इज अगेन। अभी तक वो सिर्फ प्राइम मिनिस्टर मोदी के बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन मैं आपको बताऊं, मैं सिखों से मिला हूं 2 दफा, जब भी मैं गया हूं वहां पर, दोनों दफा सिख जो हैं हिंदू से सख्त तकलीफ में। वो कहते हैं हम बिटरे हुए, शदीद तरीके से बिटरे हुए। आपको पता है युवराज सिंह के वालिद की बड़ी तकरीर फेमस है, बड़ी वायरल हुई है। उसने कहा कि जिन्ना साहब जो हमें कहते थे हम मान लेते थे। ये तो हर बंदा कहता है कि मास्टर तारा सिंह ने गलती की थी उस वक्त, कि हमने उससे कहा, जिन्ना ने कहा था। और उस दिन कहा कि जिन्ना, देखिए जसवंत सिंह मर गया ना, जसवंत सिंह की जो किताब है, वो किताब इस बात का सबूत है कि मोहम्मद अली जिन्ना कायद आज़म जो थे, उन्होंने हिंदू को पहले दिन से संभाल लेता। अब देखिए, अब उनकी मियां बीवी की आपस में लड़ाई हो गई थी इस बात के ऊपर। जिस वक्त तो कांग्रेस छोड़ के आए हैं, तो वो शीला रेड्डी लिखती है कि उसने कहा कि तुम जो कम्युनल पॉलिटिक्स शुरू कर रहे हो। उसने कहा मैं कम्युनल पॉलिटिक्स नहीं शुरू कर रहा, मैं इस बात पे यकीन हो गया, मैं उम्र गुजार लिया कांग्रेस के अंदर कि हिंदू इज इनकरेजिबल, नाकाबिले इस्लाह चीज है हिंदू। और नाकाबिले इस्लाह क्यों है कि इनके रगों में ये बीज बो दिया गया हुआ है कि इस इंडिया पे सिर्फ तुम्हारा हक है, और इसके अलावा किसी और का कोई हक नहीं है, बाकी सारी कौमों को खत्म। सिखों के साथ भी उनका यही हुआ। आप अंदाजा करें, क्रिश्चियंस के साथ उनका सलूक यही है। अच्छा, क्रिश्चियन को तो आउटर रिलीजन समझते हैं ना, बाहर से आया हुआ समझते। सिखों के बारे में उन्होंने ये किया, 10 अवतार बनाए उन्होंने भगवान के, जिसमें 10वां अवतार जो है वो गुरु नानक को शामिल किया। और गुरु नानक को बकायदा वो उसके एक वाल्मीकि सेक्ट है हिंदुओं का, जो गुरु नानक की ग्रंथ साहब पढ़ता है, उसके बावजूद भी, अपने रिलीजन में इंक्लूड करने के बावजूद भी वो नफरत करते हैं इनके साथ। क्योंकि उनके यहां सिंपल वही वो जो देवी देवता है ना, असल वो जो ब्रह्मा, विष्णु और शिव, ये 3, और उसके फिर आगे ऑफशूट में सारे जितने भी छोटे छोटे आ जाते हैं, वो गणेश आ जाता है या कोई, यही एक उनका बेसिकली मैदान का हिस्सा है। बाकी जो बंदा है वो काबिल नफरत है, वो प्योर हिंदू नहीं है, उसको प्योर हिंदू, वही ब्राह्मणिज्म को। यानी मैं आखिरी बात करता हूँ, ब्रेका कह रहे हैं, वाहिद दुनिया का रिलीजन है। आप कहें ना यार कुरान पाक सुनो, कोई बंदा बैठ के सुने तो खुश हो जाते हैं, लेकिन हिंदुओं में अगर वेद या गीता के अल्फाज को शूद्र सुन लेता था तो उसके कान में गरम गरम सीसा पिघला के डालते थे कि इसके कानों में ये आवाज कैसे। बस यही तजादात जो ले बैठे हैं। चलें ये ब्रेक लेते हैं, और ब्रेक के बाद फिक्र करेंगे सेनेट इलेक्शन के हवाले से ओपन बैलेट की जो बहस है, इस पर तज़किरा हो।
جی ناظرین، پروگرام میں خوش آمدید۔ سپریم کورٹ میں سینٹ اوپن بیلٹ کیس کا معاملہ زیر بحث ہے اور سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ سیاسی معاملات پر رائے دینا پارلیمنٹ کا کام ہے، اور اٹارنی جنرل نے بھی اس کے اوپر آرگومنٹ کیا ہے۔ آرگومنٹ کیا ہے اور حکومت کہاں پہ ٹھیک نظر آ رہی ہے، سپریم کورٹ نے کہاں تک رہنمائی کی، اور یہ صاحب اور کیا واقعی شو آف ہینڈ ہونا چاہیے؟ بہت بڑی بحث کھل گئی ہے پاکستان کے اندر، اور یہ بحث ہمیشہ اس وقت کھلتی ہے کہ جب آپ کسی ایسے راستے کی تلاش کرنا چاہتے ہیں کہ جو آئین کے اندر واضح نہیں ہوتا۔ پاکستان کے آئین کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انتہائی ویک ہے۔ مثلا آپ نے آئین میں ترمیم کرنے کے ایک طریقہ کہا ہے کہ آپ آئین کے اندر 2/3 میجورٹی لے کے آپ آئین میں ترمیم کر لیں، لیکن اگر کوئی ایسا کام کرنا چاہتے ہیں کہ جس کے بارے میں آئین کے اندر کوئی پروویژن موجود نہیں ہے تو آپ ریفرینڈم کرا لیں۔ صحیح ہے۔ اور ریفرینڈم کروا کے اب جو مرضی کرتے رہیں۔ آپ 5 سال کے لیے اسلام کے اوپر ریفرینڈم کرا سکتے ہیں، ضیاء الحق نے کروایا تھا، مشرف نے اپنی حکومت کے لیے ریفرینڈم کرا سکتے ہیں، اور اس کے اوپر آپ اندازہ کریں اس ریفرینڈم کو بیس بنا کے پاکستان کی سپریم کورٹ نے پرویز مشرف کو ٹیمپوریرلی آئین کے اندر ترمیم کی اجازت دے دی، اور جب اس نے ترمیم کر لی تو وہ ترمیم جو ہے وہیں پر رہ جاتی، تب ختم ہو جاتی اگر اس کو پاکستان کی اسمبلی توثیق نہ کرتی۔ اور 2002 کی اسمبلی میں اس کو 17 امینڈمنٹ میں، جس میں مولانا فضل الرحمان بھی شامل تھے، قاضی حسین احمد بھی شامل تھے، سارے لوگ شامل تھے، انہوں نے اس کی توثیق کر دی اور وہ حصہ بن گیا۔ جس چیز پہ آج غداری کا مقدمہ چل رہا ہے، عمران خان بھی شامل، جس چیز پہ آج غداری کا مقدمہ چل رہا ہے، اس غداری کا مقدمہ آپ عمران خان مجھے ایسے کہتے میں پی ٹی آئی میں نہیں بالکل شامل ہے، ہاتھ میں ہاتھ ڈال کے چلتے تھے۔ اچھا، تو وہ جو تحریک ہے آج اس وقت وہ جو چل رہی ہے، اس میں مقدمہ غداری کو یہی ہے کہ اس نے جو ایک ایکشن لیا تھا اس کو اسمبلی میں توثیق نہیں کی تھی، جو اس نے ایمرجنسی نافذ کی تھی ججوں کے اوپر، وہ اگر اس وقت وہ کروا لیتے اور وہ جو کیا نام تھا ان کا، شوکت عزیز صاحب کر جاتے، لیکن شاید اس وقت مشرف سے کوئی ناراضگی ہو چکی ہوئی تھی، اس لیے مشرف کا کیس آج تک پھنسا ہوا ہے۔ اگر وہ کر دیتے تو ختم، تو بات توثیق، جب تک اسمبلی میں ارکان مور نہ لگائیں۔ 8ویں امینڈمنٹ پاکستان کے گلے کی ہڈی بنی رہی ہے۔ آپ اندازہ کریں 2 گورنمنٹس کہیں پر اس نے غلام اسحاق نے 58(2)B جو ہے شرع اور ضیاء الحق ایڈ کر گیا تھا، اور جنیجو کی گورنمنٹ نے اس کو انڈورس کر دیا۔ کوسچن آج اس نے پوچھا ہے، آپ مجھے بتائیے کہ الیکشن کس کے تحت ہوتے ہیں؟ آئین کے تحت ہی ہوتے ہیں؟ تو اٹارنی جنرل کا نہیں، 2017 کے الیکشن ایکٹ کے تحت ہوتے ہیں۔ اچھا، جب آپ ایکٹ کی بات کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اٹس اے سبارڈینیٹ لیجسلیشن۔ یہ آئین میں کوئی پروویژن نہیں ہے کہ آپ کیسے الیکشن کرائیں گے، کس طرح کرائیں گے، کانسٹیچوئنسیاں کون سی ہوں گی، کیا ہوگا، الیکشن کمیشن کس طرح کے بندوں کو لے کے آئے گا، بیلٹ باکس، یہ سارا طریقہ کار وضع کرنا جو ہے بنیادی طور پہ آئین کے تحت سبارڈینیٹ لیجسلیشن ہے۔ اب آئین یہ کہتا ہے کہ 2 لوگوں کے ووٹ، چیف منسٹر اور پرائم منسٹر، ان کے جو ہے بیلٹ جو ہے وہ اوپن ہوگا، ڈویژن آف دا ہاؤس۔ اس کے اوپر ہر دنیا پوری میں بیسیکلی ہوتا یہی ہے کہ اپوزیشن اینڈ ٹریجری بینچ یہ کلیئر ہو جائے، اس کے بعد انسان کی اپنی رائے شروع ہوتی ہے۔ دیکھیں نا، 12 بندے جو ہیں وہ ٹرمپ کے خلاف کھڑے ہوئے ہیں، ریپبلکن کے پرنسپل سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہوئے ہیں، لیکن ٹرمپ کا الیکشن کے وقت ایک بندہ بھی ادھر سے ادھر نہیں ہو سکتا۔ جو بائیڈن کا بندہ، انہوں نے کہا آپ یا تو الیکشن مانو یا نہ مانو۔ جس وقت آپ لیڈر آف دا ہاؤس یا ہاؤس کو تقسیم کرنا ہوتی ہے پھر تو آپ کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے دونوں، صحیح ہے۔ لیکن جس وقت رائے کا اظہار میں، فار ایگزامپل میں سمجھتا ہوں کہ میرے پارٹی کے ہیڈ نے ایک چور، اچکے، بدماش کو سینٹ کا ٹکٹ دے دیا اور میں اس کو اپنا ٹکٹ ووٹ نہیں دینا چاہتا، کیوں دوں میں اپنا ووٹ؟ میں اپنا ووٹ خاموش سے نہیں استعمال کرتا، ضائع کر دیتا ہوں، یا میں اس سے بہتر کو شخص سمجھتا ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہتر کو انداز میں اس کو دے دیتا ہوں، وہ آزاد ہے یا کسی دوسری پارٹی کا ہے۔ ایک تو یہ میری آزادی رائے ہے بنیادی طور پر کہ میں اسی لیے اس کے اوپر اور فائنینشیل بل کے اوپر جب بجٹ کا پاسنگ ہوتی ہے اس کے اوپر ڈیفیکشن کلاز لگتی ہے۔ آئین کسی ایک کے اوپر ڈیفیکشن کلاز نہیں لگاتا۔ اگر ایک پارٹی کا بندہ جو ہے اپنی پارٹی کے اگینسٹ ووٹ دیتا ہے، یہ ڈیموکریسی ہے خان صاحب، جمہوریت ہے۔ اچھا، اور یہ سب یہاں پہ بڑا سوال اٹھتا ہے کہ اگر پارٹی کا سربراہ کوئی خرید لیا جائے، وہی میں کر رہا ہوں نا، کیا ہوگا؟ میں نے عمران خان صاحب کہتے ہیں نا جی یہ ممبر بیچتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں پارٹی کا سربراہ نہیں بھی بک سکتا؟
اور بکتے ہیں. ٹکٹ کہاں سے لیتے ہیں وہ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ خان صاحب مجھے آج کل سارے جتنے بزرگ شمار بنے ہیں مجھے بتائیے کہ سینٹ کا الیکشن لڑنا کو عام سی بات ہے. پیسے کو چھوڑ دیں, آپ کو پہلے تو پورے ہاؤس میں سے 2 بندے چاہیے, ایک پرپوزر چاہیے اور ایک سیکنڈر چاہیے. وہ کہاں سے آئے گا؟ وہ کہیں سے تو کہیں نکلے گا نا وہ بندہ. اس کا مطلب ہے وہ پہلے پارٹی کو راہ ہموار کرے گا. کسی ایک پارٹی سے وہ ٹکٹ لے گا, پیسے دے کے لے یا ویسے لے یا تعلقات سے لے, ہے جی مثال. اور پھر وہ سمجھے گا کہ مثلا فار ایگزامپل ایک آدمی جو ہے وہ خان صاحب کے پاس آیا, خان صاحب کہتے ہیں جی میرے پاس 4 کینڈیڈیٹ ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ 5ویں کا کہتا ہے ٹکٹ مجھے دے دیں. تو 5ویں کے لیے میرے پاس تو 6-7 ووٹ ہیں, تو باقی 6-7 کا وہ باقی میں کر لوں گا, تو آپ مجھے ٹکٹ تو دیں. تو جب تک وہ ٹکٹ نہیں لے کے آئے گا وہ اپنی کرپشن نہیں کر سکتا. تو آپ 5واں ٹکٹ کیوں دے گا اس کے کو کرپشن کرے, یا باقی پارٹیاں کیوں دیں؟ اصل مسئلہ پتہ کیا ہے, پاکستان کا جو سیاستدان ہے وہ اپنی انوالومنٹ جو ہے اس کے اوپر انگلی نہیں اٹھانے دینا چاہتا. ISI کرتی ہے, فوج کرتی ہے, ولا کرتی ہے, یہ کرتی ہے, اور بھائی تمہیں فون کرتی ہے تو مت مانو. کون کس کو فون نہیں کرتا؟ یعنی آپ کل کہہ رہے تھے اپنا شاید کاکا نبائی صاحب کہ ہمارے 3 بندوں کو فون کیا ہے کہ تم پارٹی اس میں نہ کرو, استعفیٰ مت دو. اچھا ٹھیک ہے, 10 بندے فون کرتے ہیں, چلو نہیں ہے چھوڑ دو, بریگیڈیئر چھوڑ دو, میجر جنرل چھوڑ دو, سٹیزن آف پاکستان کے حیثیت سے کر لو. آپ مجھے بتائیے کہ آپ کے اوپر کوئی ایک آنے کا انفلوئنس ہو سکتا ہے اس بندے کا؟ اس سے تو زیادہ SHO کا انفلوئنس ہوتا ہے بھائی. مسئلہ یہی ہے کہ بنیادی طور پر یہ ایک ایسی بحث ہے جو خان صاحب کے دماغ میں آ گئی ہے. لیکن خان صاحب کو ایک کریڈٹ تو ہے نا, انہوں نے اپنے MPs فارغ کیے. وہ کرو نا, وہ علیحدہ چیز ہے, اس سے ایک کریڈٹ بنے گا. آپ نے کر دیا نا, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پتہ چل گیا. اب یہ ہے کہ آپ کے اس سے ایمان, جب سارے بندے ہی ایماندار ہیں, آپ ایماندار بندہ پیدا کرو. آپ پوری دنیا کو بے ایمانی کے شک کی بنیاد پہ دنیا نہ چلاؤ. تربیت کریں اپنے کارکن کی بھی, پارٹی کے لیے بھی, اور اپنے بندوں کو کھڑا سسٹم کو ٹھیک کرو. کوئی کسی کو کہہ سکتا ہے؟ یعنی آپ کل کہہ رہے تھے اپنا شاید کاکا نبائی صاحب کہ ہمارے 3 بندوں کو فون کیا ہے کہ تم پارٹی اس میں نہ کرو, استعفیٰ مت دو. اچھا ٹھیک ہے, 10 بندے فون کرتے ہیں, چلو نہیں ہے چھوڑ دو, بریگیڈیئر چھوڑ دو, میجر جنرل چھوڑ دو, سٹیزن آف پاکستان کے حیثیت سے کر لو. آپ مجھے بتائیے کہ آپ کے اوپر کوئی ایک آنے کا انفلوئنس ہو سکتا ہے اس بندے کا؟ اس سے تو زیادہ SHO کا انفلوئنس ہوتا ہے بھائی. مسئلہ یہی ہے کہ بنیادی طور پر یہ ایک ایسی بحث ہے جو خان صاحب کے دماغ میں آ گئی ہے. لیکن خان صاحب کو ایک کریڈٹ تو ہے نا, انہوں نے اپنے MPs فارغ کیے. وہ کرو نا, وہ علیحدہ چیز ہے, اس سے ایک کریڈٹ بنے گا. آپ نے کر دیا نا, اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پتہ چل گیا. اب یہ ہے کہ آپ کے اس سے ایمان, جب سارے بندے ہی ایماندار ہیں, آپ ایماندار بندہ پیدا کرو. آپ پوری دنیا کو بے ایمانی کے شک کی بنیاد پہ دنیا نہ چلاؤ. تربیت کریں اپنے کارکن کی بھی, پارٹی کے لیے بھی, اور اپنے بندوں کو کھڑا سسٹم کو ٹھیک کرو. کوئی کسی کو کہہ سکتا ہے؟ نہیں کہہ سکتا. آپ نے ماننا اپنے ضمیر کی آواز ہے. اگر آپ کا ضمیر ٹھیک ہے تو اللہ خیر سے اللہ. چلیں جی, پروگرام کا وقت ختم ہوا ہے. انشاءاللہ پیر کو نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.